کہ عالم ہے ولی ہے مجھے بخریف تعالی حضرت ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ عالم ہے ولی ہے مجدد فخر افتا اعلی حضرت ہے عالم ہے ولی ہے مجدد فخر افتا اعلی حضرت ہے عالم ہے ولی ہے مجدد عالم ہے ولی ہے مجدد فخر افتا اعلی حضرت ہے میں کیا تم کو بتلاؤں کہ کیا کیا اعلی نعرے تکبیر نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے رسالت جشن عید میلاد النبی مسلک اعلی حضرت فیضان تاج الشریعہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ تم کو بتلاؤں کہ کیا کیا اعلی حضرت ہے عالم ہے ولی ہے مجدد فخر افتا اعلی حضرت ہے بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ اور یہ شعر ملاحظہ فرمائے نمازش ہے کس کی اتنی ہمت جو نقصان رضا کو پہنچا بے شک کیا بات ہے کس کی اتنی ہمت جو نقصان رضا کو پہنچائے ہے کس کی اتنی ہمت ہے کس کی اتنی ہمت جو نقصان رضا کو پہنچائے غوث و خواجہ مہر ہرا کا سرمایہ اعلی حضرت غوث و خواجہ مہر ہرا کا سرمایا اعلی حضرت ہے غوث و خواجہ مہر ہرا کا سرمایا اعلی حضرت ہے نوازش نوازش یا رسول اللہ یا رسول اللہ ارے پنجم مسلک بتلاتے ہو تم ہوش میں کیوں نہ آتے ہو پنجم مسلک بدلاتے ہو تم ہوش میں کیوں نہ آتے ہو پنجم مسلک بدلاتے ہو پنجم مسلک بدلاتے ہو تم ہوش میں کیوں نہ آتے ہو نادانو امام اعظم ہی کا نادانو امام اعظم ہی کا سایہ اعلی سایہ اعلی حضرت ہے نادانو امام اعظم ہی کا سایہ اعلی حضرت ہے سبحان اللہ سبحان اللہ وقتہ ملاحظہ فرما لے نوازش یہ بات حقیقت ہے ساری دنیا سے کہہ دو اے طاہر یہ بات حقیقت ہے ساری دنیا سے کہہ دو اے طاہر یہ بات حقیقت ہے ساری حقیقت کی ساری دنیا سے کہہ دو اے طاہر اہل سنت اہل سنت اہل سنت کے حق میں نبی کا تحفہ اعلی حضرت سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سنت کے بے شک حق ہے تحفہ اعلی حضرت ہے کیا اعلی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بہت خوب